Assalamu alaikum viewers, my name is Rizwan Cheema. Welcome back with another video. This video is about کیپٹل سمارٹ سٹی اوورسیز پرائم بلاک اور اوورسیز پرائم بلاک میں بلاک سی کے حوالے سے ہے. بلاک سی کی یہ 25 سپٹمبر 2021 کی اپ ڈیٹڈ فوٹیج ہے اور اس میں آپ کو آئیڈیا مل رہا ہوگا کہ اوور آل جو بلاک سی میں ڈیولپمنٹ کا اسٹیٹس ہے وہ کیا ہے. جہاں تک بات ہے کہ بلاک سی میں کس سائز کی کٹنگ کے پلاٹس اویلیبل ہیں تو بلاک سی میں صرف اور صرف 12 مرلہ کے پلاٹس اویلیبل ہیں. کچھ پلاٹس ایسے ہیں 12 مرلہ کے کارنر پلاٹ ود ایکسٹرا لینڈ, وہ ایکسٹرا لینڈ کے ساتھ یعنی کہ 14, 15 یا 16 مرلے کی بھی ہو سکتے ہیں, پیبل ہیں جب جو بھی انڈیویجول جس کے پاس وہ پلاٹس آئیں گے وہ پوزیشن کے وقت ان کے ایکسٹرا لینڈ کے پیسے پے کر کے وہ پلاٹ ظاہر سی بات ہے ان کے پاس ایکسٹرا لینڈ کے ساتھ آئیں گے. بٹ اوور آل اگر دیکھا جائے بلاک سی میں تو صرف اور صرف 12 مرلہ کے پلاٹس ہیں. اگر اسکوئر یارڈز میں بات کی جائے, اگر میں ڈائمینشنس کی بات کروں تو 40x68 کا پلاٹ ہوگا یعنی 40 فٹ فرنٹ ہوگا, 68 فٹ بیک ہوگی, اور اگر اسکوئر یارڈز میں بات کروں تو 300 گز کا پلاٹ ہوگا یہ بلاک سی میں. جہاں تک بات ہے اوور آل ڈیولپمنٹ کی بلاک سی میں, تو بلاک سی میں اس وقت ڈیولپمنٹ کا اسٹیٹس ہے وہ آپ اپنی اسکرین میں فوٹیج دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت بلاک سی میں ڈیولپمنٹ کا اسٹیٹس کیا ہے. ابھی اس کی بلاک سی کی جو اوور آل اگر ایلیویشن کی بات کریں کمپیریزن ٹو دا ریسٹ آف دا بلاکس, تو بلاک سی اوورسیز پرائم بلاک میں سیکنڈ موسٹ ایلیویٹڈ بلاک ہے. سیکنڈ موسٹ ایلیویٹڈ بلاک اس طرح سے ہے کہ سب سے زیادہ ایلیویٹڈ بلاک ہے یعنی کہ سب سے زیادہ ہائٹڈ بلاک ہے وہ ہے اوورسیز پرائم بلاک ایف, اور بلاک ایف میں صرف اور صرف بڑی ڈائمینشنس کے جو پلاٹ ہیں جس میں 500 گز, 1000 گز اور 2000 گز کے پلاٹ یعنی 1 کنال, 2 کنال اور 4 کنال کے پلاٹس اویلیبل ہیں. اور اس بلاک میں سیکنڈ کیٹیگری جو آتی ہے وہ آتی ہے یعنی کہ کنال کے بعد جو سیکنڈ کیٹیگری کے پلاٹس ہیں وہ ہیں 12 مرلہ کے پلاٹ. تو 12 مرلہ کے سب سے ایلیویٹڈ پوائنٹ جو رکھا گیا ہے اس میں وہ بلاک سی کو رکھا گیا ہے. بلاک سی میں کسی بھی اسٹریٹ پہ, کسی بھی لین میں, کسی جگہ پہ بھی کوئی ڈپریشن اویلیبل نہیں ہے یعنی کوئی ڈپریشن نہیں ہے جہاں پہ فلنگ ہوئی ہو. اوور آل بلاک سی سارے کا سارا بلاک کٹنگ پہ محیط ہے یعنی کہ بلاک سی میں جتنی لینڈ ہے وہ ساری کٹنگ والی لینڈ ہے. ڈپریشن کی کچھ لینڈ ہے جو بلاک بی اور بلاک اے میں ہیں, اور بلاک ای میں بھی کچھ پارٹ میں لینڈ ہے اور کچھ ڈی بلاک میں بھی ہے پارشلی, بٹ اوور آل بلاک سی کی جو لینڈ ہے وہ کافی زیادہ ایلیویٹ ہے. بہت ساری لینڈ ایسی ہے جس کی بھی کٹنگ بھی ہونی ہے یعنی کہ آپ کو رائٹ سائڈ پہ جو کچھ لینڈ نظر آ رہی ہے یہ بلاک سی کی جو اینڈ کی اسٹریٹس ہے جہاں پہ میں نے بہت سارے اپنے کلائنٹس ہیں جن کی لوکیشن چوز کروائی تھی وائل سوسائٹی گیو دس آفر کہ آپ 40% پے کر کے لوکیشن چوز کر سکتے ہیں. اوورسیز پرائم بلاک کی اوور آل ڈیولپمنٹ میں اگر کمپیئر کیا جائے باقی بلاکس کے ساتھ تو ظاہر سی بات ہے کہ اوورسیز ون سب سے زیادہ ڈیولپ بلاک ہے, یہ ڈسٹرکٹ ہے. اس کے بعد سیکنڈ موسٹ ڈیولپ ڈسٹرکٹ جو ہے وہ اوورسیز پرائم بلاک ہے. اور اس بلاک میں اگر بلاکس کی بات کی جائے تو شروع کے جو بلاکس ہیں جیسے مین بلیورڈ اینٹرس روڈ ون کے ساتھ بلاک ہیں, بلاک جی, بلاک ایچ, وہ بہت زیادہ ڈیولپڈ ہیں یعنی کہ ان کا پوزیشن بھی اپلائی کر سکتے ہیں جن ممبرس کے پاس پلاٹ ہیں وہ. ادروائز سیکنڈ جو ڈیولپ پلاٹ میں سیریز آتی ہے کٹنگ کے مقابلے میں تو اس بلاک میں سب سے زیادہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ان ٹرمز آف ڈیولپمنٹ ارتھ ورک. ابھی اگر سائٹ پہ وزٹ کرتے ہیں 25 سپٹمبر کی یہ ریکارڈنگ ہے, اور آپ کسی بھی ڈیٹ میں جا کے اینڈ آف سپٹمبر یہ 2021 کا 9th منتھ ہے, اینڈ آف 9th منتھ ہے تو 3rd quarter تقریباً کمپلیٹ ہونے والا ہے 2021 کا. تو آج کے ڈیٹ میں کمپیئر کر سکتے ہیں. میں ٹرائی کروں گا دوبارہ جب اس کی مہینے 15 دن 20 دن بعد جب دوبارہ فوٹیج بناؤں تو آپ کو ایک کمپیریزن ویڈیو بھی ساتھ ایڈ کر دوں کہ کچھ عرصہ پہلے اس کی یہ ویڈیو تھی ریکارڈ, یہ اپ ڈیٹ تھی ڈیولپمنٹ کی, اور آج کی ڈیٹ میں اس کا ڈیولپمنٹ کا اسٹیٹس جو ہے وہ کچھ یوں ہے. سو ویئرز دس واز اٹ فرام ٹوڈے. اگر آپ کو اسمارٹ سٹی بکنگ کے حوالے سے کچھ معلومات چاہیے تو میرا نمبر آپ کے اسکرین پہ اویلیبل ہے +92345999881. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ڈو لائک, کمنٹ اینڈ شیئر, اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. رضوان چیمہ کو دیجیے اجازت اگلی ویڈیو تک کے لیے. خدا حافظ.